الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار۔ ناظرین کرام، اسلام میں عورتوں کا جو مقام و مرتبہ ہے اور ان کو جو حقوق حاصل ہیں اور ان کے لیے جو تعلیمات دی گئی ہیں، ان کے بارے میں کئی نشستوں سے گفتگو چل رہی ہے۔ آج کی نشست میں پردے کے تعلق سے کچھ باتیں ہونی چاہیے، اس لیے کہ اسلام میں عورتوں کو پردہ کرنے کی تاکید کی گئی ہے، پردہ کرنے کا حکم دیا گیا ہے۔ تو یہ حکم کیوں دیا گیا ہے، اس کی حکمت کیا ہے، اس کے فائدے کیا ہیں، اور پردہ نہ کرنے کی صورت میں عورتوں کو کیا پریشانیاں لاحق ہوتی ہیں، یہ ساری چیزیں غور کرنے کی۔ اصل میں پردے کو لے کر کے بہت ساری خواتین، بلکہ بہت سارے مرد بھی غلط فہمی کا شکار ہیں، اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ عورت کو پردے میں رکھنا، عورت کو پردہ کرانا، یہ اس کے ساتھ ناانصافی ہے یا اس کی توہین ہے یا اس کے اوپر ظلم ہے۔ حالانکہ ناانصافی، حق تلفی اور ظلم یہ ہے کہ عورت کو بے پردہ رکھا جائے۔ جب یہ بات معلوم ہو چکی اور اس پر سب کا اتفاق ہے کہ مرد اور عورتیں دونوں دو صنفیں ہیں اور دونوں کی جسمانی، ذہنی، نفسیاتی ساخت سب الگ ہے، تو اسی حساب سے ان دونوں پر الگ الگ احکامات بھی جاری ہوں گے۔ انہی احکامات میں سے ایک یہ بھی ہے کہ عورتیں پردہ کریں، عورتیں ایسا لباس پہنیں جو ان کے پورے جسم کو ڈھانکتا ہو، عورتیں جب گھر سے باہر نکلیں تو کامل اور ساتر پردے میں نکلیں، تاکہ وہ مردوں کے اور شیطانوں کے شر سے محفوظ رہیں، ان کی نظر بد سے محفوظ رہیں، ان کی چھیڑ چھاڑ سے محفوظ رہیں۔ قرآن کے اندر پردے کا حکم نازل ہوا، مدینہ کے اندر اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل فرمائی، یا ایھا النبی قل لازواجک وبناتک ونساء المؤمنین یدنین علیہن من جلابیبہن ذلک ادنی ان یعرفن فلا یؤذین وکان اللہ غفور الرحیم۔ اے نبی، اپنی بیویوں سے، اپنی بیٹیوں سے اور تمام مومنہ عورتوں سے کہہ دیجئے کہ وہ اپنی چادریں لٹکا کر کے رکھیں، چادر اوڑھ کر کے نکلیں، حجاب کر کے نکلیں۔ یہ اس بات سے زیادہ قریب ہے کہ ان کو پہچانا جائے اور ان کو تکلیف نہ پہنچائی جائے۔ یعنی جب باحجاب وہ نکلیں گی، پردے میں نکلیں گی، تو معلوم ہو جائے گا کہ یہ آزاد اور شریف خواتین ہیں، اس لیے اوباش قسم کے لوگ ان کو کوئی ایذا نہیں پہنچا سکتے، ان سے چھیڑ چھاڑ نہیں کر سکتے۔ دیکھیے، مرد اور عورت دونوں کے اندر اللہ تعالیٰ نے ایک کشش رکھی ہے، بلکہ یوں کہہ لیجئے کہ ہر جوڑے کے اندر، وہ حتیٰ کہ حیوانات کے اندر بھی جو مذکر اور مؤنث ہیں، تو ایک دوسرے کے اندر کشش رکھی گئی ہے۔ مرد عورت کی طرف، عورت مرد کی طرف کشش رکھتے ہیں، کھچاؤ ان کا ہوتا ہے، لیکن اسلام نے اس کشش کو یا مرد اور عورت کو ایک دوسرے سے قریب آنے کے لیے، کرنے کے لیے کچھ ضابطے رکھے ہیں۔ اس ضابطے کے ساتھ دونوں ایک دوسرے سے قریب ہوں گے، اگر یہ ضابطہ نہ رہے تو پھر انسانوں اور حیوانوں میں کوئی فرق نہ رہ جائے۔
اسی فرق کو برقرار رکھنے کے لیے، انسان کی انسانیت کو برقرار رکھنے کے لیے اور دیگر مخلوقات سے اس کو محفوظ رکھنے کے لیے دونوں کا لباس اور دونوں کا رہن سہن، یہ ساری چیزیں متعین کر دی گئی۔ تو پردے کے تعلق سے، پہلے پردہ نہیں تھا، پردے کی آیت بعد میں مدینہ کے اندر نازل ہوئی اور اس کے بعد مسلمان عورتوں کو پردہ کرنے کا حکم دیا گیا، جیسا کہ یہ آیت ابھی آپ کے سامنے پڑھی گئی۔ اسی طرح سے ایک آیت اور ہے ازواج مطہرات کے سلسلے میں کہ وَإِذَا سَأَلْتُمُوهُنَّ مَتَاعًا فَاسْأَلُوهُنَّ مِنْ وَرَاءِ حِجَابٍ ذَلِكُمْ أَطْهَرُ لِقُلُوبِكُمْ وَقُلُوبِهِنَّ۔ اللہ تعالیٰ نے صحابہ کرام کو مخاطب کر کے کہا ہے کہ جب تم ازواج مطہرات سے، یعنی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں سے کسی چیز کا سوال کرو، کوئی چیز ان سے مانگنا ہو، تو فَاسْأَلُوهُنَّ مِنْ وَرَاءِ حِجَابٍ، پردے کے پیچھے سے مانگو، پردے کے پیچھے سے سوال کرو۔ یہ تمہارے دل کے لیے بھی اور ان کے دل کے لیے بھی طہارت کا زیادہ باعث بنے گا۔ دل کی پاکیزگی کا تقاضا یہ ہے، مردوں کے بھی عورتوں کے بھی، کہ دونوں کے درمیان حجاب ہو۔ تو یہ حجاب عورت کی حفاظت کے لیے ہے، اس میں عورت کی کوئی توہین نہیں ہے۔ عورت کے اندر آپ جانتے ہیں فطری طور پر شرم و حیا کا مادہ زیادہ ہوتا ہے، بچے ہوں اور بچیاں ہوں، آپ دیکھیں دونوں کے اندر کہ دونوں بچپن ہی سے، دونوں میں یہ فرق ہر آدمی محسوس کرتا ہے کہ بچیاں زیادہ شرمیلی ہوتی ہیں، بچیاں زیادہ باحیا ہوتی ہیں، تو ان کی جو جسمانی ساخت ہے اس ساخت کا تقاضا یہ ہے کہ اس کی زیادہ حفاظت کی جائے اور اس کو زیادہ پردے میں رکھا جائے مردوں کے مقابلے میں۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن کے اندر یہ بھی فرمایا ہے کہ وَلْيَزْرِبْنَ بِخُمُرِهِنَّ عَلَى جُيُوبِهِنَّ، عورتوں کو مخاطب کر کے کہا ہے کہ وَقُلْ لِلْمُؤْمِنَاتِ يَغْضُضْنَ مِنْ أَبْصَارِهِنَّ وَيَحْفَظْنَ فُرُوجَهُنَّ وَلَا يُبْدِينَ زِينَتَهُنَّ إِلَّا مَا ظَهَرَ مِنْهَا وَلْيَزْرِبْنَ بِخُمُرِهِنَّ عَلَى جُيُوبِهِنَّ، نگاہ نیچی رکھنے کی تاکید کیا، پردہ کرنے کی تاکید کیا، اور اس میں اس بات پر بھی صراحت فرمائی کہ اپنے دوپٹوں کو اپنے سینوں پر ڈال کر کے رکھیں۔ وَلْيَضْرِبْنَ بِخُمُرِهِنَّ عَلَى جُيُوبِهِنَّ، یہ ساری چیزیں یہ بتلاتی ہیں کہ خواتین کو اپنے جسم کی حفاظت کرنے کے لیے زیادہ چوکنا رہنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ نے لباس بھی بنایا ہے، یہ لباس کس لیے ہے؟ یا بنی آدم قد انزلنا علیکم لباسا یواری سوآتکم وریشا، اے بنی آدم، اے انسانوں، ہم نے تمہارے لیے لباس نازل کیا، پوشاک بنائی تمہارے لیے۔ اس کا دو فائدہ ہے، ایک ہے کہ یواری سوآتکم، تمہاری ستر پوشی ہوتی ہے، اس سے تمہارے جسم کے وہ حساس اعضاء جن کو تم دوسروں کے سامنے ظاہر نہیں کرنا چاہتے، تو یہ لباس ان اعضاء کی حفاظت کرتا ہے، ان کے اوپر ستر ڈالتا ہے۔ اور دوسرے یہ کہ وریشہ، اور لباس زیب و زینت کا بھی سامان ہے۔ دو فائدہ ہے لباس کا، ایک تو یہ کہ ستر پوشی ہوتی ہے، جسم کی حفاظت ہوتی ہے، اور دوسرے یہ کہ اس لباس کے ذریعے انسان زینت حاصل کرتا ہے، اپنے آپ کو مزین کرتا ہے، سنوارتا ہے۔ تو زینت لباس سے ہے، اریانیت سے نہیں۔ آدمی اپنا بے لباس ہو جائے اور سمجھے کہ اس سے ہم خوبصورت لگتے ہیں، اس میں ہماری زینت ہے، عورتیں برہنہ یا نیم برہنہ ہو جائیں اور سمجھیں کہ اسی میں ہماری خوبصورتی ہے، ایسی کوئی بات نہیں۔ خوبصورتی لباس سے حاصل کی جاتی ہے، بے لباسی سے نہیں، اریانیت سے نہیں۔ آپ یہ بھی جانتے ہیں کہ جسم کے کچھ ایسے حصے ہیں جن کو شرمگاہ کہا جاتا ہے، اور ان کو ڈھانکنا یہ انسان کی فطرت،
مردوں کی عورتوں کی دونوں کے شرمگاہ کا حصہ متعین ہے کہ ان کو ان حصوں کو ڈھانکنا لازمی ہے۔ تو اب اگر کوئی یہ کہے کہ ہاں مرد کو شرمگاہ ڈھانکنا ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ مرد کو مجبور کیا جا رہا ہے اتنے لباس پر، نہیں، وہ مجبور نہیں کیا جا رہا ہے، وہ اس کا فطری تقاضا ہے۔ تو جس طرح سے مرد کا یہ فطری تقاضا ہے کہ اپنے ان حساس اعضاء کو چھپا کر کے رکھے، اور وہ کبھی نہیں چاہتا کہ دوسرا ہمارے ان جسم کے ان حصوں پر آگاہ ہو، مطلع ہو، تو اسی طریقے سے عورتوں کی فطرت ہے اور ان کا فطری تقاضا ہے کہ اپنے پورے جسم کو وہ اسی طرح سے ڈھانک کر کے رکھیں جس طرح سے مرد اپنے کچھ حصوں کو خاص طور سے ڈھانک کر کے رکھتا ہے۔ میرے بھائیوں اور بہنوں، قرآن میں اللہ تعالیٰ نے ازواج مطہرات کو مخاطب کر کے یہ بھی فرمایا تھا کہ وَقَرْنَ فِي بُيُوتِكُنَّ وَلَا تَبَرَّجْنَ تَبَرُّجَ الْجَاهِلِيَّةِ الْأُولَى، اپنے گھروں میں رہیں اور جاہلیتی اولا کی طرح سے بے پردگی نہ اختیار کریں، گھروں میں رہیں۔ عورت کا صحیح مقام گھر ہے، گھر کے اندر وہ زیادہ محفوظ بھی ہے، اور اس کی جو ذمہ داریاں ہیں ان ذمہ داریوں کو دیکھا جائے تو ان کا بھی یہی تقاضا ہے کہ عورتیں اپنے اوقات گھر کے اندر زیادہ گزاریں۔ تو ایک تعلیم تو یہ کہ وَقَرْنَ فِي بُيُوتِكُنَّ، اور دوسری یہ کہ وَلَا تَبَرَّجْنَ تَبَرُّجَ الْجَاہِلِيَّةِ الْأُولَى، تبرج بے پردگی، جاہلیت اولا میں اسلام سے پہلے کا جو معاشرہ تھا اس کو جاہلیت کا معاشرہ کہا گیا ہے۔ تو اس زمانے میں جس طرح سے عورتیں بے پردگی اختیار کرتی تھیں، تو ازواج مطہرات کو مخاطب کر کے اللہ رب العالمین نے تاکید کی کہ ان جاہلیت کی عورتوں کی طرح سے تم نہ بے پردگی اختیار کرنا، تمہارا یہ مقام نہیں ہے۔ حدیثوں کے اندر بھی دیکھیں تو جگہ جگہ پردے کی تاکید اور یہ کہ عورتوں کو پردہ کرایا جائے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک سفر میں تھے، اسی سفر میں حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے آپ کی شادی ہوئی۔ اس شادی کے موقع پر یہ حضرت صفیہ جو ہے اس جنگ کے اندر لونڈی کی حیثیت سے ان کو قید کیا گیا تھا، اور پھر ان کو آزاد کر کے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے نکاح کیا تھا۔ ابھی یہ چیز واضح نہیں تھی کہ حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نکاح فرمایا ہے یا ان کو لونڈی کی حیثیت سے اپنے ساتھ رکھنا چاہتے ہیں۔ اس کا فیصلہ کیسے ہو؟ صحابہ کرام نے کہا کہ ہم نے یہ سوچا اور یہ بات ہوئی ہمارے اندر کہ اگر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت صفیہ کو پردہ کراتے ہیں تو سمجھیے کہ وہ آپ کی بیوی ہیں، منکوہ ہیں، آپ نے ان سے نکاح کیا ہے، اور اگر پردہ نہیں کراتے ہیں ان سے تو سمجھو کہ وہ لونڈی ہیں۔ اور یہی ہوا کہ آپ نے ان کو پردہ کرایا تو صحابہ کرام سمجھ گئے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے نکاح فرمایا ہے۔ میرے بھائیوں اور بہنوں، مرد اور عورت کے اندر جو کشش رکھی گئی ہے اور اس کشش کو بے لگام ہونے سے بچانے کی جو ترغیب دی گئی ہے، اس پر غور کریں کہ اگر یہ پابندیاں نہ لگائی جائیں اور دونوں کو بالکل آزاد چھوڑ دیا جائے تو ایسے ایسے فتنے ہیں اور ایسی ایسی آزمائشیں ہیں کہ ان فتنوں اور آزمائشوں میں پڑھ کر کے انسان تباہ و برباد ہو سکتا ہے۔ نظر کی آزمائش، نظر کا فتنہ سب سے بڑا فتنہ ہے۔ ایک انسان دوسرے انسان کے سامنے ہوتا ہے تو سب سے پہلے اس کی نظر اس پر جاتی ہے، مرد کی نظر عورت کی طرف، عورت کی نظر مرد کی طرف جب اٹھے گی تو یہ سب سے پہلا دروازہ ہے جس کو اگر کھول دیا جائے تو اس کے بعد آگے کے مراحل بھی آنے یقینی ہیں۔ ان تمام چیزوں پر اسلام نے شروع ہی سے
ان پر روک لگائی اور مردوں کو بھی ترغیب دیا اور عورتوں کو بھی ترغیب دیا پردے کی تاکید کے ساتھ ساتھ کہ دونوں اپنی نگاہیں نیچی رکھیں۔ قل للمؤمنین یغضوا من ابصارہم ویحفظوا فروجہم، اور اسی طرح سے اس کے بعد کہا کہ وہ قل للمؤمنات یغضضن من ابصارہن ویحفظن فروجہن، کہ اے نبی مومن مردوں سے بھی کہیے کہ وہ اپنی نگاہیں نیچی رکھیں اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں، اور دوسری طرف مومنہ عورتوں سے بھی کہیے کہ وہ اپنی نگاہیں نیچی رکھیں اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں۔ تو پردے کے ساتھ ساتھ نگاہ بھی نیچی رکھنے کا حکم دیا گیا ہے، اور یہ صرف عورتوں کو نہیں حکم دیا گیا یا صرف مردوں کو حکم نہیں دیا گیا بلکہ دونوں کو حکم دیا گیا کہ ایک دوسرے پر نظر گاڑنے سے پرہیز کریں، کیونکہ یہ چیز دونوں کو فتنے میں ڈالنے کا سبب بن سکتی ہے۔ اسی طرح سے زبان کے ذریعے، آواز کے ذریعے، گفتگو کے ذریعے بھی فتنہ پیدا ہو سکتا ہے اور دونوں ایک آزمائش میں مبتلا ہو سکتے ہیں۔ خوشبو ہے، یہ بھی کشش کا باعث ہوتی ہے اور ایک دوسرے سے انسان کو قریب کرتی ہے۔ ایک چیز چہرے اور ہتھیلی کے پردے سے کبھی کبھی غلط فہمی پیدا ہوتی ہے کہ چہرے کا پردہ نہیں ہے یا ہتھیلی کا پردہ نہیں ہے، حقیقت میں ہے کہ یہ غلط فہمی ہی ہے۔ پردے کا جو اصل مقصد ہے کہ دونوں صنفوں کو ایک دوسرے کے قریب بغیر کسی ضابطے کے ایک دوسرے کے قریب ہونے کا جو موقع ملتا ہے، تو اسی پر روک لگانے کے لیے یہ پردہ ہے۔ تو اگر چہرے کا پردہ نہ کیا جائے، عورت اگر چہرہ اپنا نہ ڈھاکے، تو یہی حکمت اور یہی مصلحت فیل ہو جاتی ہے۔ سب سے پہلے انسان کی نگاہ تو چہرے ہی پر پڑتی ہے، چہرے ہی سے اندازہ لگاتا ہے انسان، اور چہرے ہی سے معلوم ہوتا ہے کہ یہ خوبصورت ہے، کہ بدصورت ہے، پرکشش ہے کہ پرکشش نہیں۔ اگر جسم کے باقی اعضا کا پردہ ہو اور چہرے کا پردہ نہ ہو، تو صحیح معنی میں پردے کا جو تقاضا ہے یا پردے کی جو مصلحت ہے، جو حکمت ہے، وہ ختم ہو جائے گی۔ اور جب یہ مصلحت پردے کی ختم ہو جائے گی تو پردہ بے معنی ہو کر کے رہ جائے گا۔ لہذا کسی کو اس غلط فہمی میں نہیں رہنا چاہیے کہ آدمی پورا جسم ڈھاک لے لیکن چہرے کو نہ ڈھاکے، اس لیے کہ چہرے کا پردہ نہیں ہے۔ بے پردگی کتنی خراب چیز ہے، یہ ایک عورت کے لیے صرف دنیا ہی میں نہیں بلکہ اس دنیا کے بعد جو دائمی زندگی حاصل ہونے والی ہے، جنت یا جہنم کی، اس دائمی زندگی میں بھی یہ چیز انسان کو ملحوظ رکھنی ہوگی، اس کا خیال رکھنا ہوگا کہ وہاں بھی یہ چیز اثر انداز ہوتی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں فرمایا تھا کہ صنفان من اہل النار لم ارہما، کہ دو قسم کے جہنمی ایسے ہیں کہ جن کو میں نے دیکھا نہیں، ان میں سے ایک وہ ہیں کہ وہ نساء کاسیات عاریات ممیلات مائلات، اور بھی بہت سارے اوصاف ان کے، ان میں سے ایک وہ عورتیں ہیں جو لباس میں ہونے کے باوجود بے پردہ رہتی ہیں، یعنی ان کا لباس ایسا ہے کہ اس لباس کا ہونا نہ ہونا برابر ہے، لباس میں ہونے کے باوجود وہ بے پردہ ہے۔ کاسیات عاریات، تو ایسی عورتوں کے بارے میں کہا کہ یہ جہنم میں جانے والی عورتیں۔ پردہ میرے بھائیوں اور بہنوں صرف اسلام ہی میں نہیں ہے، اور صرف مسلمان ہی اس کی ضرورت نہیں محسوس کرتا، بلکہ ہر صحیح الفطرت انسان اس کی اہمیت کو محسوس کرتا ہے۔ بہت سارے مذاہب میں اس کی تعلیم پائی جاتی ہے، ویدوں کے اندر لکھا ہوا ہے کہ اے عورت، تو اپنی نگاہ نیچی رکھ، پیروں کو سمیٹ کر رکھ، ایسا لباس پہن کہ تیرے جسم کا کوئی حصہ ظاہر نہ ہو، ایسا لباس پہن کہ تیرے جسم کا کوئی حصہ ظاہر نہ ہو، یہ ویدوں کے اندر لکھا ہے۔ بے پردگی کی اہمیت کو سمجھنا ہو
تو آج معاشرے کے اندر جو حادثات ہوتے ہیں ان حادثات کو دیکھیے کہ بے پردہ عورت، ایک عورت پردے میں چل رہی ہے، دوسری عورت اسی کے بغل میں بے پردہ چل رہی ہے، نیم برہنہ ہو کر کے جا رہی ہے، تو دونوں میں سے کس عورت کے اوپر حملے کا امکان زیادہ ہے، کس عورت کے ساتھ خطرے زیادہ جڑے ہوئے ہیں، با پردہ عورت کے ساتھ یا بے پردہ عورت کے ساتھ، اس کو بتلانے کی ضرورت نہیں. یہ پردہ اسلام کا، یہ فلسفہ پردے کا، یہ کسی ترقی میں رکاوٹ نہیں ہے جیسا کہ بعض لوگ سمجھتے اور سمجھانے کی کوشش کرتے ہیں. نہ تعلیم میں رکاوٹ ہے، نہ ترقی میں رکاوٹ ہے، بلکہ پردے میں رہ کر کے خواتین بہت سارے کام انجام دیتی ہیں اور دے سکتی ہیں. پردے کی اہمیت کو سمجھنا ہو تو وہ مغربی معاشرہ جو عورتوں کی بے پردگی کو حق قرار دیتا ہے، وہاں سے وقتاً فوقتاً ایسی مثالیں سامنے آتی ہیں کہ ان کا فلسفہ دھرا رہ جاتا ہے. ایک برطانوی کمپنی نے ایک مرتبہ اعلان کیا، اس کمپنی میں مرد بھی کام کرتے تھے، عورتیں بھی کام کرتی تھیں، اس نے اعلان کیا کہ عورتیں پردے میں یا یہ کہ ایسا لباس پہن کر کے نہ آئیں جو بھڑکاؤ ہے. کیوں؟ اس لیے کہ بھڑکاؤ لباس پہن کر کے آتی تھیں تو جو ان کے ساتھ کام کرنے والے مرد حضرات ہوتے تھے وہ نظر بازی ہی میں ان کا زیادہ وقت گزر جاتا تھا اور ان کے کام پر اثر پڑتا تھا. وہ اتنا کام نہیں کر پاتے تھے جتنا ان کو اپنی مقرر ڈیوٹی میں کرنا چاہیے. اس لیے کمپنی نے یہ آرڈر کیا کہ عورتیں مناسب لباس میں آئیں فیکٹری کے اندر. کسی نے اعتراض نہیں کیا اور کوئی تنظیم نہیں کھڑی ہوئی کہ یہ عورتوں کے حقوق کے اوپر ڈاکہ ڈالا جا رہا ہے اور عورتوں کے ساتھ ناانصافی کی جا رہی ہے. تو اسی طرح سے میرے بھائیوں اور بہنوں، عیسائی مذہب کے اندر آپ دیکھیں گے جو لوگ بے پردگی کی بات کرتے ہیں، کوئی مذہبی عورت جس کو نن کہتے ہیں وہ لوگ، وہ پورے جسم کو ڈھاک کر کے، سر کو ڈھاک کر کے سامنے آتی ہے اور اس کو کہا جاتا ہے کہ یہ مذہبی عورت ہے. لیکن وہی مسلمان عورت جب پردے میں آتی ہے، جسم کو ڈھاک کر کے آتی ہے، تو کہتے ہیں کہ یہ رجعت پسند عورت ہے، قدامت پسند عورت ہے. یہ ساری تفریق اس سے پتہ چلتا ہے کہ جو بے پردگی کی بات ہے اور پردے کے تعلق سے جو اعتراضات کیے جاتے ہیں وہ اعتراضات صحیح نہیں. عورت کا تحفظ پردے کے اندر ہی ہے اور بے پردگی عورت کی زندگی کو خطرات سے دوچار کرتی ہے. اس لیے ہم اپنی بہنوں سے، ماؤں سے یہ درخواست کریں گے کہ اس موضوع پر سنجیدگی سے غور کریں اور جانیں کہ ہمارا خیرخواہ مغرب ہے یا ہمارا خیرخواہ اسلام ہے. اسلام ہی آپ کا خیرخواہ ہے، اسلام کی تعلیمات ہی کو اپنانے میں آپ کی حفاظت زیادہ ہے. اللہ تعالیٰ آپ کو اس کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.